बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं सिकंदर सुहानी, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाजरीन, सबसे पहले इंडिया में जो भारतीय जनता पार्टी के अहदेदारों ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारे में जो नाज़िबा अल्फाज इस्तेमाल किए, जो बेहुरमती की, मैं उसकी पुरजोश मज़म्मत करता हूँ। इमरान खान साहब ने भी जो है इस पे रद्द अमल दिया है। इसके अलावा कुछ डेवलपमेंट्स हैं जो मैं आपके सामने रखूँगा। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर एडवोकेट फ़हाद शब्बीर साहब ने जो है एक दरख्वास्त दायर की है। इस दरख्वास्त का मतन ये है कि जो ये नौकरशाही, ब्यूरोक्रेसी, जर्नल्स, ये वज़ीर, सियासतदान, ये जो बड़े बड़े गवर्नमेंट ओहदों पे बैठ के मराद की सूरत में अलाउंस लेते हैं, पेट्रोल, बिजली का बिल, रहने के लिए घर, गाड़ियाँ, इसके अलावा वेकेशन पे जाने के लिए ये जो अलाउंसेस लेते हैं, ये सब जो है नाजरीन अवाम के टैक्स से के पैसों से दिया जाता है। यहाँ अवाम पिस रही है। इस गवर्नमेंट ने आके पब्लिक की कमर तोड़ दी है महंगाई से, और टैक्स का पैसा बेदर्दी से इस्तेमाल हो रहा है। तो इस पर ये जो है एडवोकेट फ़हाद शब्बीर साहब ने ये दरख्वास्त दी है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, जिसमें जस्टिस अतर मिलाना साहब ने जो है इस दरख्वास्त को काबिल समाअत करते हुए रिलेटेड हुकूमती इदारों को नोटिस जारी कर दिए हैं। अब देखते हैं क्या होता है। लेकिन इसी अदालत में, इस्लामाबाद अदालत ने, चीफ जस्टिस अतर मिलाना साहब ने पिछले दिनों जो जजिस को प्लाट अलाट करते थे, इस केस के बारे में जो है इन्हें स्टे ऑर्डर जारी किया था, और बाद में जो है वो फैसला सुनाया कि ये जो पॉलिसी है प्लाट जजिस को देने की, और इसके अंदर जो है वो सुप्रीम कोर्ट के जजिस भी शामिल थे जिनको ये फ्री में प्लाट्स अलाट किए जाते थे। तो इस पर जो है अतर मिलाना साहब ने अपना लैंडमार्क हुक्मनामा जारी किया था, और इस पॉलिसी को इलीगल करते हुए कलादम करार दिया था। तो मैं उम्मीद करता हूं कि अतर मिलाना साहब जो है इस दरख्वास्त पर भी जो है वो लैंडमार्क अपना फैसला सुनाए, अपना हुक्मनामा जारी करे, ताकि जो है टैक्स के पैसों से जिस तरह से बंदर बाट की जाती है, जिस तरह से ये ब्यूरोक्रेट्स, ये बड़े बड़े जजेस और जर्नल्स जो है वो अयाशियाँ करते हैं, उनकी ये अयाशियाँ ख़त्म हो, गरीब आवाम के पैसे, टैक्स के पैसे इस गरीब आवाम के ऊपर लगे। नाज़रीन, मैं नहीं कहता ये सिलसिला इमरान खान की हुकूमत के दौरान भी जारी था। मैं नहीं कहता कि इमरान खान की हुकूमत में कोई दूध और शहद की नहरें बह रही थी, लेकिन कहने का मकसद है कुछ ऐसे इक़दामात हैं जो मैं भी आपके सामने रखता हूं, आप खुद कहेंगे। जैसे कि इमरान खान साहब की हुकूमत में अवाम का एहसास करते हुए, गरीब अवाम पे हाथ रखते हुए, उनके सरों पे हाथ रखते हुए, एहसास प्रोग्राम के थ्रू इमरान खान साहब ने जो है लंगर खाना खोला, पनाह गाहें खोली, कोई भूखा ना सोए वो प्रोग्राम चलाए इमरान खान साहब ने चलाए, कोई भूखा ना सोए। इस हुकूमत ने आके ये मेक श्योर किया कि सब भूखे सोए। आते ही इस हुकूमत ने, इम्पोर्टेड हुकूमत ने क्या किया, वो लंगर खाने बंद किए, वो पनाह गाहें बंद की, ये जो प्रोग्राम था कोई भूखा ना सोए, उस प्रोग्राम को ख़त्म किया, मेक श्योर किया कि सब भूखे सोएं। इसके अलावा जो हेल्थ कार्ड, सिंध के अलावा पूरे पाकिस्तान के अंदर हेल्थ कार्ड जो दिया गया था इमरान खान साहब की हुकूमत में, पब्लिक को, अवाम को, कि 10 लाख रुपए पर फैमिली, ये जो है गवर्नमेंट के पैसे से अपना इलाज कराएं। नाज़रीन, आप जानते हैं कि गरीब अवाम जो है, गरीब लोग पैसा ना होने की सूरत में इलाज, महंगा इलाज, कैंसर जैसा इलाज, इसके अलावा भी बहुत सारी, किडनी जैसा इलाज वो नहीं करा सकते थे। तो वो बेचारे उस सूरत में या तो अपना घर जायदाद गिरवी रख देते थे या बेच देते थे,
اور وہ علاج کرانے میں پہنچ جاتے تھے ان پیسوں سے. لیکن عمران خان صاحب نے جو ہے اس غریب عوام کا احساس کیا اور یہ ہیلتھ کارڈ جو ہے وہ جاری کیے عوام کو 10 لاکھ روپے پر فیملی. لیکن اس حکومت نے آ کے کیا کیا؟ سب سے پہلے اس پروگرام کو بھی بند کیا. اس کے بجائے کیا اسٹارٹ کیا؟ جو وزیر اعظم ہاؤس میں جو سوئمنگ پول تھا اس کے اوپر 7.5 ارب روپے لگائے، اس کو بنانے میں نہیں، ریپیئر کرنے میں. اس کے بعد آتے ہی انہوں نے جہاز بھر کے عمرہ جانے کی تیاری کی. بھلا ہو اے آر وائی کا اینکر ارشد شریف کا اور بولڈ ٹی وی کا، جنہوں نے لیگل ڈاکیومنٹس سامنے لا کے جو انہوں نے نوٹیفیکیشن بھیجے تھے پی آئی اے کو کہ یہ جہاز کو جو ہے وہ 1-1.5 ہفتے کے لیے بک کر دو، وہ سامنے لے کر آئے پروف کے ساتھ. اور ان کا مکروہ چہرہ سامنے لے کر آئے اس گورنمنٹ کا کہ یہ کس طرح سے ٹیکس کے پیسے سے عمرہ کرنے کے لیے جا رہے تھے. پھر آخر میں کالا منہ کر کے 15-20 جنے یہ عمرہ کرنے گئے. لیکن اس میں بھی آپ نے دیکھا کہ کس طرح سے ذلت کا ان کو سامنا ہوا. وہاں پہ جو ان کو جس الفاظوں سے چوروں اور غداروں کے نعروں سے جو نوازا گیا، یہ آپ کے سامنے ہے. ناظرین، یہ ساری چیزیں ہیں جو فرق بتاتی ہے کہ عمران خان حکومت میں کیا ہو رہا تھا اور اس امپورٹڈ حکومت میں کیا ہو رہا ہے. آپ سب جانتے ہیں کہ یہ گورنمنٹ میں آئے کس لیے ہیں. یہ اپنی 3.5 سال کے اندر جو ان کی دہاڑی بند ہو گئی تھی، جو کرپشن کرنا بند ہو گئی تھی، وہ بیسیکلی ان 3.5 سال کے اندر بھوکے مر رہے تھے کرپشن نہ کرنے کی وجہ سے. تو یہ کرنے کے لیے آئے تھے. اس کے علاوہ ناظرین کچھ اور ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ جیسا کہ میں نے کل کے ویلوگ میں آپ کو بتایا کہ لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس امیر بھٹی صاحب نے حمزہ شہباز کے کیس کو سننے سے انکار کر دیا. 3 ہفتے سے یہ کیس کی سماعت امیر بھٹی صاحب کر رہے تھے، لیکن اچانک کیا ہوا یہ کوئی نہیں جانتا اب تک. تو وہ فائل جو ہے جسٹس شجاعت علی خان کی عدالت میں ٹرانسفر کر دی گئی. اور آج جب اس کیس کی سماعت ہوئی تو جسٹس شجاعت علی خان نے بڑے معصومانہ طریقے سے فائل کھول کر کہا کہ اس میں کوئی ایسا تحریری حکم نامہ نہیں ہے. میں نہیں جانتا کہ امیر بھٹی صاحب نے جو ہے میری عدالت میں اسے کیوں ٹرانسفر کیا ہے، تو لہٰذا میں اس کو نہیں سن سکتا. اور دوبارہ یہ فائل جو ہے امیر بھٹی صاحب کی عدالت میں ٹرانسفر ہو گئی. تو ناظرین، اس وقت یہ ہے ٹرانسفر کا سلسلہ شروع ہو گیا ہے. اس کیس کو لٹکایا جا رہا ہے. آلریڈی 3 ہفتے سے یہ کیس کو لٹکایا جا رہا تھا. جب حمزہ شہباز کو اوتھ سیریمنی کے لیے جو درخواست آئی تھی لاہور ہائی کورٹ کو، تو اس عدالت کو اس کیس کو اس عدالت نے 36 گھنٹے کے اندر نمٹا دیا تھا. نیشنل اسمبلی کے اسپیکر کو یہ آرڈر دیا تھا کہ جا کر حمزہ شہباز کی جو ہے وہ اوتھ لے. اور اب جب یہ کیس پی ٹی آئی نے دائر کیا ہے اس کو اتارنے کے لیے، اور اس کو جو ہے وہ 3 ہفتے سے لٹکایا گیا ہے، اور مزید اب یہ ٹرانسفر کا سلسلہ شروع ہو گیا ہے. تو دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے، کب لگتی ہے عدالت، کب اس کی سماعت ہوتی ہے. اس کے علاوہ الیکشن کمیشن نے جو 25 منحرف ارکان جو ڈی سیٹ ہوئے تھے، اس میں سے 20 کے جو ہے وہ نوٹیفیکیشن جاری کر دیے تھے. لیکن جو 5 ریزرو سیٹ ہے اس کے نوٹیفیکیشن جاری نہیں کیے تھے، جس پر جو ہے پی ٹی آئی عدالت پہنچ گئی اور عدالت میں یہ استدعا کی کہ الیکشن کمیشن جو ہے وہ 5 سیٹوں کی نوٹیفیکیشن جاری نہیں کر رہی، آئین پاکستان کے آرٹیکل 4 اور 5 کی خلاف ورزی کر رہی ہے. لہٰذا آرڈر جاری کیا جائے کہ الیکشن کمیشن 5 ریزرو سیٹ کا نوٹیفیکیشن جاری کرے. تو اس پر جو ہے یہ سماعت ہوئی اور پھر جو یہ سماعت 21 جون کے لیے ملتوی ہو گئی. تو ناظرین، یہ ہے معیار لاہور ہائی کورٹ کا کہ جب شریف خاندان کو انصاف دینے کی باری آئے تو جو ہے وہ
3 مرتبہ ایک دن میں بینچ بن جاتے ہیں، جیسا کہ مریم نواز کے کیس میں ہوا تھا پاسپورٹ واپس لینے کے وقت۔ اور حمزہ شہباز کو جب سٹ پہ اوتھ سیریمنی کے لیے بٹھانا تھا تو 36 گھنٹے کے اندر اس کا فیصلہ دے دیا گیا تھا، لیکن اب یہ 3 ہفتے سے لٹکا ہوا تھا کیس، اور مزید اور لٹکا جا رہا ہے۔ تو ناظرین، اب تک کے یہی ڈیولپمنٹ ہے۔ ملتے ہیں اگلے ویلوگ میں۔ آپ اپنا خیال رکھیے گا، میرے اس چینل کا خیال رکھیے گا، سبسکرائب کیجیے گا، شیئر کیجیے گا۔ اللہ کریم ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔